جي حبيب جي امت کي 70 فرزند جيترو عطا فرمائندو آ پر جي ڪڏهن ڪو محبوب جو امتي رمضان جي مهيني ۾ هڪڙو فرض ادا ڪندو آ الله پاڪ جي ذات بابرڪات هڪڙي فرض جي عوض ۾ 70,000 فرزند جو ثواب عطا فرمائندو آ ان میں اندازو کہو تو کیڑو پیارو مہینو رب کریم تہا اسا کے عطا فرمایو اکڑی بوکھے روایت یاد اچے تھی وا تا دی خدمت نر کیا ایت جو ترجمہ بدایا بلند آواز صحابی بچے درود شریف پڑھدا رہو اللهم صل علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ و بارک و سلم علی امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم جری معراج شریف تے تشریف وٹھی ویا ہکڑو اڑو مقام آیو جتھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دی فرشتن دے جماعت سا ملاقات تھی قیام دی حالت میں فرشتہ نماز دی حالت میں بیٹھا جبریل گلا حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان فرشتن وٹ بھی رہا جبریل کو یا رسول اللہ سفر کے جاری رکھو پان فرمائن تھا جبریل ترس چھو ہنن دے رکوع کے دساں سجدے کے دساں نماز دے پورے تھڑ کے دساں سلام ورائن کے دساں اللہ جا فرشتہ کیا تھا عبادت کن ہنن دی بات میں مکے مزو تو اچے جبریل تو کرے یا رسول اللہ آدم علیہ السلام کا وٹھی کرے اواں دے زمانے تائیں کئی ہزار سال گزری ویا ہن او ان جائے تا ایندو ویندو آیا ایہ ملائکہ شروع کا وٹھی کرے بیٹھا ہن قیامت تائیں بیٹھا ہوندا اواں پاجو سفر جاری رکھو حبیب جی ذات بابرکات تے روانہ تھا بی ملائک دی جماعت نظر بے مقام تے آئی مجا دوستو عزیزو حبیبن کریمن ڈٹھو تے رکوع میں ہوا رکوع جی حالت میں بیٹھا ہوا اللہ پاک نے حبیب کریم علیہ السلام جبریل کے فرمائن تھا جبریل ہی رکوع کن تھا رکوع کا بعد سجدو کندا سجدے کا بعد میں وہی نماز پوری کندا انن کے بلا دسان ترس پری جبریل ان کو یا رسول اللہ جہ پہرے دہاڑے کا وٹھی کرے آدم علیہ السلام کا اجڑ مو شروع کیو ہزارہ سال گزری ویا ہن اے رکوع جی حالت میں آہن تئی قیامت تائیں رکوع میں ہوندا حل بلا وری ٹی جماعت آئی اللہ پاک جا فرشتہ ہن جے سجدے میں پیا ہن حبیب الکریم فرمایا جبریل انن کا بھلا سجدو کیو ہن سر کھندا جبریل تو کرے لا یا رسول اللہ نن قبلہ شروع کا وٹھی کرے ہزار سال کا بعد سجدو تو اتے سجدے میں آہن انن جے لا بھی قیامت تے سجدو مقرر اوا پاجے سفر کے جاری فرمایا وری چوتھی جماعت آئی جے سجدے کا بعد میں ویہن واری صورت میں بیٹھا ہاں اللہ پاک نے حبیب فرمایو ہاں نے سلام ورائیندہ جبلیل سو کرے لنم جا حبیب یہ بجیے شروع خامچی ہزار سال خامو دیا ہاں انہی حالت میں ہوندہ قیامت تی ہوندہ اما پانجو سفر جاری فرمایو جمل چوتھی جماعت جو محبوبا کریما احوال ورطوات مصطفیٰ جے اکھن ماں لڑک وہی ریا سرکار روئی روئی جمل محبوب رویا اوندا رون دے کرے جبریل تو پچھے قبلہ چھو تھا رو رون جو سبب سے پونے اللہ جو ابھی فرمائے تو جبریل جتری محنت گھنی اترو ثواب گھنو صحیح تو چوانیا غلط ہوتا ایکڑو آجو پنجا نفل پڑھندو ایکڑو ایکڑو نفل پڑھندو ایکڑے نفل وارے کے ایکڑے جو ثواب پنجا وارے کے پنجا جو ثواب زمین میں تمام ہر ہلائیں دائے ہو چار ہر نہیں دو ہکڑو ہکڑو ہر نہیں دو ہکڑے ہر وارے کے اترو نفو کون ملن دو جترو چین ہر وارے کے ملن دکاندارا تو جا دوستو جے کرے گھڑو ٹائم دکان تے محنت کندو نہ جو دکان میں نفو دی دو تھوڑو ٹائم محنت کندو تھوڑو فائدو کمائی دو ہر معاملے میں ہر مسئلے میں جتنی محنت گھڑی اترو پھل گھڑو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جبریل کے فرمایا جبریل ماں روما انہی دے کرے تو ہنن فرشتن سے کنو ثواب ملندو جو ہزار سال قیام میں ہزار سال رکوع میں ہزار سال سجدے میں ہزار سال بیٹھا ہن
کئی ہزار سال تو پان پہ چوی ان کے ثواب گھڑو ملندو رووا انی دے کرے تو جو مجھے امت دی عمر تھوڑی تھی دی ایوا گھڑی عمر جو حصو وری غفلت میں گزاری دا تھوڑی عبادت کندا امت دی عمر تھوڑی وری غفلت میں گزری ونے وری ان کا پو ثواب بھی تھوڑو ملندو فرشتہ ثواب میں مجھے امت کے مارے ویندا مجھے امت کے ثواب تھوڑو ملندو ماں پانے امت جے حالت روان تو اللہ پاک جے ذات کا برکات حبیب جو روان قبول نہ فرمائیو اللہ پاک برداشت کو نہ فرمائیو اللہ پاک جلدی جبریل کے حکم فرمائیو تو حبیب کے بدھائے انا انزلناہ فی لیلت القدر وما ادراک ما لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شہر اے مجا پیارا حبیب تو رونا اواں جو رون مکھے ناگوارا اواں دے امت تے ماں بڑا وڑ کیا ہے ای فرشتہ ہزار ہا سال عبادت کندا ہزار ہا سال قیام کندا ہزار ہا سال حکم ہوندا ہزار ہا سال سجدہ کندا پر تو جے امت کے ہکڑی رات ایڑی تو جا ان ہکڑی رات میں جاگندا فرشتن جے ہزار سالن کے مارے ویندا انا انزلناه في ليله القدر ان قران پاک کے ایسا قدر دی رات میں نازل کیا وما ادراک ما ليله القدر تو کہ خبر قدر جی رات شاہے لیلت القدر خیر من الف شہر اللہ تعالیٰ جی ذات لا برکات فرمائے تو یا قدر جی رات ہزار ہا مہین القا بہترا ہکڑو ہزار نہ ہزار ہا کئی ہزار مہینہ جیکنے ہکڑو ہزار لے ہکڑو ہزار تا 84 سال ای کچھ مہینہ چلتا تا 83 سال ای کچھ مہینہ چلتا تا اور اللہ تعالیٰ فرمائے تو کئی ہزار ہا سال جی عبادت ہکڑے رات جی برابر ہو دی ای جکڑے تو جے امت کے 4 5 6 لیلۃ القدر جو رات کو ہر سال ملی ویو تے بیڑا ہی پار دی ویندا قدر جی رات کے اللہ تعالی چھپائے رکھے صحابہ کرام پوچھو یا رسول اللہ قدر کدہی دی پان فرمائتا اللہ تعالی مکھے بدھایو وا مکھے معلوم پر ہانے ان کے ماں چھپائے تو رکھا اللہ جی اذن سا اللہ تعالیٰ جی اجازت سا اللہ تعالیٰ جی مشیت منشا سا یہ سبانے مطان کو چوے تو بے خبری آ نا نا بے خبری کانے ابھی فرمائے تو میں خدا جی طرف کا راز آ کیڑو جی کدے بدھایا ہاتھ ایک ہی جی رات آتا ایک ہی جاگو آبی اگا تو ستا پیا ہو جوا پر جے کرے چواں ہا تٹرے ہی جی رات آ تٹرے ہی جی رات جاگو آ پورا تو سمی گزاریو ہا جے کرے چواں ہا پنجوی ہی جی رات آ تا پنجوی ہی جی رات جاگو ہا وری رات نو نند کیو ہا چواں ہا 27 جی رات آ تا وری 27 جی رات جاگو ہا پیو رات تو ستا پیا ہو جو ہا پر جے کرے چواں ہا تا کے تا 29 ہی جی رات آ تا وا جاگو ہا وری ستا پیا ہو جو ہا پر ما اترو بدھایا تو تا آخری عشرے میں ہوندی آ آخری عشرے میں او اے دہاکے میں پر ہوندی 21 وار راتن میں آ 21 ہے 23 ہے 25 ہے 27 ہے 29 ہے انن راتن میں التمسو ہا انن میں بولو پر ان میں راز لکائن میں کیڑو آ ابھی فرمائے تو ہکڑی بدھایا ہا ہکڑی جاگو ہا ہک جو ثواب ملے ہا پر ہانے پویو سجو ہفتو پیا بولو ہوندی ہکڑی رات پر اللہ تعالی ہر رات میں تواں کے قدر دے رات جو ثواب عطا فرمائیں ہوندی آئے کی ہے یا 23 ہے یا 25 ہے یا 27 ہے یا 29 ہوندی ہکڑی پر تلاش کندو 21 بھی جاگندو 23 بھی جاگندو 25 بھی جاگندو 27 بھی جاگندو 29 بھی جاگندو اللہ تعالی دی ذات با برکات فرمائے تو حبیب فرمائے تو اللہ جو وعدہ ہوا تبا ما بھوتی رات ہکڑی پر تو محنت تلاش کیا تو کہ جتری رات جاگدے اوتر قدر دے رات جو ثواب عطا فرمائے شاہ صاحب فرمائندا وکھر ڈھیروں ڈھیر پر ون جارا ویسلا اللہ دے طرف کا انعام وڈو وکھر ڈھیروں ڈھیر پر ون جارا ویسلا کن وہائے وس کیو
وکھر وڈی اویر پر کنی گھم دے سیر وکھر وکامی ویو نصیب وارن کے رات ملی ویندی آ پر جے بے نصیب ہوندا سی ستا تا رات گزاریندا اللہ پاک دی ذات دا برکاش الحبیب دی امت کے محنت کرن دی توفیق نصیب فرمائے درود مجھے حبیب دے بلند آواز اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ کو نسخو بدایو حبیب نے فرمایا تھا تاک راتن میں اکی راتن میں غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا تھا ماں تما کے آسان نسخو بدایا رمضان شریف کے مہینے میں چند کیڑو بھی تھے چنچر جو تھے آچر جو تھے سومر جو تھے کیڑو چنڈ دے غوث پاک رضی اللہ تعالی عنہ فرمائن تھا مجھ جو تجربہ ہوا ماں تما کے تجربے سے بدایا تھا قدر کی رات اللہ تعالی قرآن فرمایا انا انزل اللہ فی لیلت القدر سجو مہینو قدر جی رات سے وابستہ پر پیران پیر فرمائے تو ماں تما کے بدایا قدر جی رات ہوں دی بھی اکیہ جی رات آ پر ہوں دی بھی جمعے جی رات آ چاہ سمجھیا ہوں سے پاک جو کر دی ہوں دی کہنی رات آ اکی سمجھو سا اکی بدھی جوڑو جوڑو بہ چار چھ اٹھ ڈھائی ہوا جوڑو اکی ہے تریوی ہے پنجوی ہے یارہ نو یہ اکی تے ہیں غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائن تھا حضور اکی فرمائے ہوا مجھو یقینہ اکی ہوگی پر رہو دی جمعے جی رات عجب جمعے جی رات اکی جی رات اساں جو ذاتی دعا تو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ جے فرمان دی روشنی میں ایو کی رات ہی قدر کی رات اللہ بہتر جانے تو تھی سکے تو ٹے بھی اب ہو جے پنجوی اب ہو جے ستاوی بھی ہو جے انٹی بھی ہو جے پر اساں جو یقینا غوث اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائن تھا تو ہوں دی تاک راتن میں اکی رات میں ای جمعے کی رات میں